اب یہاں پر وبه قال حد بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن هشام بن عروه عن ابيه عن عائشه ام المؤمنين رضي الله عنها سب کہیں رضي الله عنها ان الحارث بن هشام سال رسول الله صلى الله عليه وسلم یہ سب یہ حدیث شریف اور بخاری شریف کی دوسری حدیث بھی ہر ام المؤمنین سے منقول آ گئے. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال اخبر ليس عن قال ان ابن شهاب ان عروه بن الزبير ان عائشه ان عروه بن الزبير ان عائشه ام المؤمنين رضي الله تعالى عنها. پوری حدیث شریف انها قالت اول ما بدي به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحه في النوم فكان لا يرى رویا الا جاءت مثل فلق الصبح. اب یہ پوری روایت ہے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے منقول ہے. کتنا بڑا فیض ہے اللہ، ان کو منہ کھولتے ہوئے شرم نہیں آتی ہے اللہ، شرم کرو اللہ، کن پاکیزہ ہے، تم تو خبیثات کا مصداق ہو، خبیث اوڑھتے ہو تم اللہ، ان کی زبانیں خبیث ہیں اللہ، ان کی زبانیں نہ پاک ہیں اللہ، ان پاکیزہ ہستیوں کے بارے میں اللہ نہیں یہ زبانیں کھولتے ہیں اللہ. الحب للہ والبغض الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، اللہ تعالیٰ کے لیے بغض کا اظہار کرنا یا ان سے بغض کا اظہار کرنا یہ بھی ایمان کی نشانی ہے. یہ حضور کے پاکیزہ رستوں پر بولتے ہیں، تمہیں شرم نہیں آتی اللہ، تمہیں پاکستان میں رہنے کا حق ہے، یہ تمہارے لیے بنا ہے پاکستان یاد رہا، یہ حضور کے نام پر بنا ہے، رب کے نام پر بنا ہے اپنا، تمہیں منہ کھولتے ہوئے شرم نہیں آتی ہے. انا للہ وانا الیہ راجعون، یہ حکومت والے حضرات ہیں تو ان کو بھی سوچنا چاہیے اللہ، تم نے بھی تو تم نے یہاں رہنا ہے اللہ، ہر روز تمہارے گھر سے جنازہ نہیں نکلے گا، کتنے دن رہنا ہے، 50-60 سال کے بعد تم بھی نہیں ہو گئے ہم لے اللہ، سب نے کھڑے سب نے اپنی قبر میں پہنچ رہے اللہ. اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت میں رکھے، ہم اپنی حیثیت کو پہچانے، ہم کہاں پر ہیں اور کہاں پہنچ رہے ہیں، ہم راستے میں ہیں، منزل نہیں راہ گزر ہے، ابھی قریب کتنی بڑی آزمائش گزرے اور پھر دوبارہ پھر وہی اللہ تعالیٰ کو ناراضگی والی باتیں لگ رہا. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. یہ ہماری امہات المومنین، یہ پوری امت، یہ پوری امت کی مائیں ہیں اللہ، میرے ہر ام المومنین ہر اما جان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ، تمام امہات، پوری امت کی لاکھوں کروڑوں اربوں مائیں اکٹھی کر لی جائیں، ان کی عزتیں اپنی جا پر، لیکن ان تمام ماؤں کی عزتوں کو اکٹھا کر لیا جائے، میرے کروں ان کی عزت اور ناموس، یہ وہ سب ہر ام المؤمنین ہر اما جان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نہ ان کے دوپٹے کے ایک کونے کے اوپر قربان ہے اللہ، بہت بڑی عظمت ان کے لڑا. سب کوئی حضور کا صدقہ، ہمارے پاس اپنا کیا ہے، سب کوئی حضور کی برکت سے ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ ہم سب کو اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے، نہ سنا کریں یہ باتیں اللہ اللہ، اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے، اللہ اپنے دین پہ قائم رکھے، انشاءاللہ یہ محبتیں آخرت کی خوشیوں میں سب کو ملائیں گی اور اکٹھا کریں گی. ہاں یہ وساوس والی باتیں نہ سنا کریں، کہ اللہ ہے ہل جاتا آدمی اللہ، اب کوئی جواب میں بعض دفعہ کوئی ذہن میں کوئی بات نہ ہو تو ایک دفعہ ایمان ہل گیا اللہ. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ ہم سب کو اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے، اللہ اپنے دین پہ قائم رکھے، اللہ اپنے نیک رستے پہ لگائے رکھے اللہ تعالیٰ، انشاءاللہ یہ محبتیں آخرت کی خوشیوں میں سب کو ملائیں گے اللہ تعالیٰ. اللہ ہمیں آخری سانس تک اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے پیارے دامن سے چمٹائے رکھے، آپ کے پیارے صحابہ کرام اہل بیت کے نقش قدم پہ چلائے رکھے، اولیاء کرام بزرگان دین ان کے سائے میں رکھے، انشاءاللہ پھر یہ محبت اور یہ نیک سایہ یہ جنت کی ٹھنڈی ہواؤں میں سب کو انشاءاللہ ملائے گا اور اکٹھا کرے گا انشاءاللہ. آمین آمین.